18 जून 2023 वक्त सुबह 9:30 बजे का था जब 5 लोग टाइटन सबमरीन में बैठकर कनाडा के आइलैंड सेंट जोन्स न्यूफाउंडलैंड से निकलते हैं और इनकी मंजिल करीबन 700 किलोमीटर दूर नॉर्थ अटलांटिक ओशन की गहराइयों में मौजूद टाइटैनिक के wreck को देखना होती है। वही टाइटैनिक जो करीबन 111 साल पहले एक आइसबर्ग से टकराकर डूब गया था और तकरीबन 1500 लोगों की जानें गई थी उस दिन। समंदर की गहराइयों में ये एक्सट्रीम फॉर्म ऑफ एडवेंचर है जो काफ़ी महंगा शौक है, क्योंकि एक पैसेंजर की टिकट $2.5 लाख है, मतलब 7 करोड़ रुपए बनती हैं। और टाइटैनिक का मलबा 3810 मीटर समंदर की गहराई में मौजूद है, यानी कि 4 किलोमीटर पानी के नीचे। ये टाइटन अपना सफ़र शुरू करती है और तकरीबन 2 घंटे का वक्त लगता है टाइटैनिक के मलबे तक पहुंचने के लिए। और हर 15 मिनट के बाद ये एक सिग्नल भेजती है सरफेस पे मौजूद एक जहाज़ पोलार प्रिंस को, जो कि सरफेस से इस टाइटन को ऑपरेट कर रहा होता है। और यही एक ज़रिया होता है टाइटन के बाहर की दुनिया से कांटेक्ट रखने का, और ये कम्युनिकेशन टेक्स्ट के ज़रिए होती है। उस दिन सबमर्सिबल को पानी के अंदर जाते हुए तकरीबन 1 घंटा और 45 मिनट ही गुजरे थे कि अचानक उसका कांटेक्ट सरफेस पे मौजूद शिप से टूट जाता है। और देखा जाए तो यही वो वक्त था जब टाइटन इम्प्लोड हो चुकी होगी। ऐसा क्यों है ये आगे चलकर आपको वीडियो में पता चल जाएगा। जैसा मैंने कहा कि 2 घंटे लगते हैं टाइटैनिक के मलबे तक पहुंचने के लिए, और इनका कनेक्शन 1 घंटे और 45 मिनट के बाद टूटा, तो इसका मतलब ये है कि टाइटैनिक के बहुत करीब पहुंच चुके होंगे। शाम 4:30 बजे का वो वक्त था जब सबमर्सिबल को अपना टूर ख़त्म करके वापस आ जाना चाहिए था, लेकिन शाम के 7:30 बजे तक इंतज़ार करने के बाद जब वो वापस नहीं आए तो पोलार प्रिंस की टीम चौकन्ना हो गई और यूएस कोस्ट गार्ड को इन्फॉर्म कर दिया गया। यहाँ से शुरुआत होती है मल्टीनेशनल रेस्क्यू ऑपरेशन की, जो 4 दिन तक चला। और इस ऑपरेशन में हवाई जहाज़, शिप्स और रोबोट व्हीकल्स का इस्तेमाल किया गया। और उस वक्त हर किसी के दिमाग में बस यही एक ही सवाल गूंज रहा था कि आखिर इन लोगों के साथ हुआ क्या है। इसे सबमर्सिबल क्यों कहा जाता है और सबमरीन क्यों नहीं कहा जाता? तो उसकी वजह यह है कि सबमरीन की अपनी पावर होती है और वो खुद से पानी के अंदर और पानी से बाहर आ सकती है, जबकि सबमर्सिबल में ऐसा कुछ नहीं होता, क्योंकि इसे पानी के अंदर जाने के लिए और बाहर लाने के लिए एक सपोर्ट शिप की ज़रूरत होती है। इस पूरे ऑपरेशन को चलाया जा रहा था ओशन गेट कंपनी के ज़रिए, जिसके CEO स्टॉकटन रश थे, जो कि खुद इस सबमर्सिबल में मौजूद थे और इसे चला रहे थे। स्टॉकटन रश एक एरोस्पेस इंजीनियर रह चुके हैं और साल 2009 में ओशन गेट कंपनी की शुरुआत करते हैं, जिसका काम अमीर लोगों को डीप सी एक्सपीडिशन करवाना था। टाइटन 4000 मीटर यानी 13,123 फीट पानी के अंदर जाने के लिए तैयार की गई थी। 3800 मीटर जहां टाइटैनिक का मलबा मौजूद है, ये कितनी गहराई होती है आप इस चार्ट की मदद से देखिए। आइसबर्ग जिससे टाइटैनिक टकराया था वो 100 फीट पानी के बाहर था और उससे कई ज़्यादा पानी के अंदर। 130 फीट वो मैक्सिमम डेप्थ है जहां स्कूबा डाइवर जा सकते हैं। 650 फीट ये वो एरिया है जहां रोशनी ठीक से नहीं पहुंच पाती। 1600 फीट ये वो जगह है जहां पे आज तक सबसे डीपेस्ट अंडर वाटर रेस्क्यू किया गया था। 2600 फीट ये वो एरिया है जहां बड़े बड़े समुद्री जायंट स्विमिंग करते हैं, जो किसी एलियन की तरह दिखाई देते हैं। 3800 फीट ये वो एरिया है जहां से नीचे सूरज की रोशनी बिल्कुल ही नहीं पहुंच पाती, और यहाँ पानी का टेम्परेचर तकरीबन 4 डिग्री सेल्सियस के आसपास होता है। और इससे और नीचे जाते रहो तो 5000 फीट, 6000 फीट, 8000 फीट, 10,000 फीट और 12,500 फीट पे जब आप पहुंचते हैं तो यहाँ आता है ओशन फ्लोर, जहाँ पे टाइटैनिक का मलबा पड़ा हुआ है। इस पॉइंट पे जो पानी का प्रेशर होता है वो 400 गुना ज़्यादा होता है सरफेस पे मौजूद प्रेशर के। ये प्रेशर इतना होता है कि आपकी बॉडी के ऊपर 2500 किलोग्राम की कोई वज़नी चीज़ रख दी जाए तो क्या होगा। तो जो भी सबमर्सिबल इतने प्रेशर वाली जगह पर जाएगी तो उसका डिज़ाइन बहुत सोच समझ कर किया जाता होगा। और ये जो टाइटन यहाँ पे इस्तेमाल हुई थी, इसके दोनों एंड पे मौजूद कैप टाइटेनियम की बनाई गई थी, और इसका मेन पार्ट जिसे हल कहा जाता है उसे कार्बन फाइबर से बनाया गया था। और इतने प्रेशर पे कार्बन फाइबर की प्रॉपर्टीज़ कैसे काम करती हैं ये आज तक किसी ने टेस्ट नहीं किया था। और इस पूरी सबमर्सिबल को कंट्रोल किया जाता था एक वीडियो गेम कंट्रोलर की मदद से। The whole thing with this game controller.
اور پانی کی اتنی گہرائی میں GPS بھی کام نہیں کرتا۔ اس میں جو 5 لوگ موجود تھے ان میں سے ایک برٹش بلینئر ہمیش ہارڈنگ تھے، جنہوں نے پہلے بھی سمندر کے ڈیپسٹ پارٹ مریانا ٹرینچ کو ایکسپلور کر چکے تھے اور جیف بیزوس کے ساتھ اسپیس ایکسپلوریشن فلائٹ کا حصہ بھی رہ چکے تھے۔ اور دوسرے تھے 77 سال کے پال ہنری، جو کہ خود سے تقریباً 37 بار پہلے بھی ٹائٹینک کے ملبے کو ایکسپلور کر چکے تھے۔ اور 2 اور لوگ جو برٹش پاکستانی بلینئر شہزادہ داؤد اور ان کے بیٹے سلیمان تھے۔ شہزادہ داؤد پاکستان کی بڑی کمپنی اینگرو گروپ کے مالک اور وائس چیئرمین بھی تھے۔ ہر 15 منٹ کے بعد جو کمیونیکیشن ہو رہی تھی سرفیس پہ موجود پولار پرنس جہاز کے ساتھ، وہ 11:15 کے بعد سگنل آنا بند ہو جاتے ہیں۔ اس کے بعد بھی یہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا کہ اس کے جو واپس آنے کا ٹائم 4:30 تک کا ہے، یہ سبمرسیبل واپس آ جائے گی، لیکن ٹائم گزرتا گیا اور جب یہ واپس نہیں آئی تو 7:10 پہ پولار پرنس کی ٹیم نے US کوسٹ گارڈ کو نوٹیفائی کر دیا۔ صرف 96 گھنٹے کی آکسیجن اس کے اندر موجود تھی، یعنی کہ 4 دن تک اس کے اندر زندہ رہا جا سکتا تھا، تو اس سبمرسیبل کو ڈھونڈنے کے لیے بس اتنا ہی وقت تھا۔ اب اکثر جہازوں میں ایمرجنسی لوکیٹر لگایا جاتا ہے، جسے ایمرجنسی پوزیشن انڈیکیٹنگ ریڈیو بیکن EPIRB کہا جاتا ہے، جس سے اس کی لاسٹ پوزیشن کو پتہ لگایا جا سکتا ہے، لیکن وہ بھی اس سبمرسیبل میں نہیں لگایا گیا تھا۔ اس سبمرسیبل کو اندر سے نہیں کھولا جا سکتا تھا، اسے صرف کھولنے کا طریقہ باہر ہی موجود تھا۔ شروع میں 2 کینیڈین جہاز اور 2 امریکن جہاز نے سونار کی مدد سے ڈھونڈنا شروع کیا، جو کہ پانی کے اندر بھی ڈیٹیکٹ کر سکتے ہیں کسی بھی آبجیکٹ کو، اور ریموٹلی آپریٹڈ وہیکلز کو بھی استعمال کیا گیا، جس کے اندر کوئی انسان نہیں ہوتا، لیکن پانی کے اندر چیزوں کو ڈھونڈنے کے لیے اس کو استعمال کیا جاتا ہے، جسے ROVs کہا جاتا ہے۔ اور 3 دن کے بعد کینیڈین ایئرپلین کے سونار نے کچھ بینگنگ نوائز سنی، لیکن بعد میں پتہ چلا کہ یہ وہ نہیں جسے ہم ڈھونڈ رہے ہیں۔ فائنلی 22 جون کو ایک ROV جو اوشن کے فلور پہ آپریٹ کر رہا تھا، اسے کچھ پارٹس دکھائی دیتے ہیں جو ٹائٹینک جہاز کے بو سے تقریباً 400 میٹر دور بکھرے پڑے ہوتے ہیں۔ اسے دیکھتے ہی یہ کنفرم ہو جاتا ہے کہ سبمرسیبل ٹوٹ چکی ہے اور جو لوگ اس کے اندر بیٹھے تھے وہ سب اپنی جان کھو بیٹھے ہیں۔ آخر میں کنکلوژن یہ نکالا گیا کہ ٹائٹن ہائی پریشر سے امپلوڈ کر گئی۔ امپلوژن کا لفظ سن کر آپ کو لگ رہا ہوگا کہ اس کا مطلب ہے کہ پھٹ جانا، لیکن اس کا مطلب ایکسپلوژن لفظ کے بالکل الٹا ہوتا ہے۔ مطلب ایکسپلوژن میں جو فورس ہوتی ہے وہ باہر کی طرف لگتی ہے، لیکن امپلوژن میں فورس اندر کی طرف جمع ہوتی ہے، جس سے وہ چیز کرش ہو جاتی ہے۔ اور کیٹاسٹرافک امپلوژن کا مطلب کہ جو امپلوژن اتنی تیزی سے ہوا کہ پورے کا پورا سٹرکچر ختم ہو گیا اور اس میں ملی سیکنڈ کا وقت بھی نہیں لگا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو لوگ اندر بیٹھے تھے وہ امیڈیٹلی مارے گئے اور ان کو یہ سوچنے اور سمجھنے کا وقت ہی نہیں ملا کہ ان کے ساتھ ہوا کیا ہے۔ سوال یہاں پہ یہ بنتا ہے کہ آخر کیا وجہ بنی اس امپلوژن کی؟ اصل میں جو مین باڈی تھی وہ کاربن فائبر کی بنی تھی، اور جو عام طور پر سب میرین اور سبمرسیبل بنائی جاتی ہیں وہ سٹیل، ٹائٹینیم یا ایلومینیم کی بنائی جاتی ہیں، لیکن ٹائٹن کا مین باڈی پارٹ کاربن فائبر کا بنایا گیا تھا، جو کہ ایک ایکسپیریمنٹل ڈیزائن تھا۔ یہی بات کہی تھی اوشن ایکسپلورر رابرٹ بیلارڈ نے، وہ انسان جس نے ٹائٹینک جہاز کے رگ کو ڈسکور کیا تھا سال 1985 میں۔ انہوں نے کہا، ہم نے ہزاروں ڈائیوز کی ہیں الگ الگ وہیکلز میں سمندر کی اتنی گہرائی میں جانے کے لیے، لیکن آج تک کوئی وہیکل ہم نے نہیں کھویا تھا۔ جیمس کیمرون جنہوں نے ٹائٹینک فلم بنائی، ان کا یہ کہنا ہے جو کیپس تھیں ٹائٹن کی جو ٹائٹینیم سے بنی ہوئی تھی، وہ ابھی بھی اوشن فلور پہ ویسی ہی پڑی ہیں، انہیں کچھ نہیں ہوا، لیکن جو کاربن فائبر کی مین باڈی تھی وہی اب ٹکڑوں میں بکھری پڑی ہے۔ ٹائٹن کو بناتے وقت سیفٹی ریگولیشنز فالو ہی نہیں کیے گئے تھے۔ اوشن گیٹ کے CEO کے پرانے ویڈیوز اگر آپ دیکھیں، اس میں یہ سیفٹی پریکاشنز کو کوئی زیادہ سیریس نہیں لیتے تھے۔ ایک اور انٹرویو میں اسٹاکٹن رش نے یہ کہا تھا کہ سیفٹی از جسٹ اے پیور ویسٹ، اس پہ پیسے سپینڈ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ میں نے کچھ رولز توڑے ہیں ٹائٹن کو بنانے کے لیے۔ اسٹاکٹن جانتے تھے کہ وہ ایک ایکسپیریمنٹ کر رہے ہیں جس کا رزلٹ خطرناک ہو سکتا ہے۔ 27 مارچ 2018 میں 36 لوگوں نے ایک لیٹر لکھا تھا اسٹاکٹن رش کو، اور اس لیٹر کو لکھنے والے انڈسٹری لیڈرز، ڈیپ سی ایکسپلورر
اوشینوگرافر اور کچھ اور لوگ بھی تھے، جس میں کہا گیا کہ یہ جو ایکسپیریمنٹل اپروچ تم کر رہے ہو، کوالٹی چیک نہیں کرا رہے، اس کی وجہ سے ایک خطرناک حادثہ دیکھنے کو مل سکتا ہے۔ مارچ 2018 ایک اور ڈیپ سی ایکسپلوریشن نے میل لکھی تھی CEO اسٹاکٹن رش کو کہ سیفٹی کو لے کر تھوڑا سا کنزرویٹو ہو جاؤ۔ انہوں نے لکھا تھا، تم اپنے آپ کو اور اپنے کلائنٹس کو ڈینجر میں ڈال رہے ہو۔ ٹائٹینک تک پہنچنے کی دوڑ میں تم وہی اس کا فریز دہرا رہے ہو جیسا کہ ٹائٹینک کے بارے میں کہا گیا تھا کہ شی از انسنکیبل۔ امید کی جاتی ہے یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ۔